بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ. عابد راجہ چینل کی طرف سے آج میں اپنے دوستوں کو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا ایک فرمان بتاؤں گا. آپ دوستوں نے اس پر ضرور عمل کرنا ہے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا، جو شخص بستر پر جاتے وقت 3 بار یہ کلمات پڑھے تو اس کے گناہ بخش دیے جاتے ہیں، اگرچہ سمندر کی جاگ کے برابر ہوں یا ریت کے ٹھیلوں یا درخت کے پتوں کے برابر یا ایام دنیا کے برابر ہوں. دعا کیا ہے؟ استغفر اللہ العظیم الذی لا الہ الا هو الحی القیوم واتوب الی. میں اللہ تعالی عظمت والے سے بخشش مانگتا ہوں، اس کے سوا کوئی معبود نہیں، وہ زندہ قائم رکھنے والا ہے اور میں اس کی بارگاہ میں توبہ کرتا ہوں. میں اپنے دوستوں سے گزارش کروں گا کہ آپ دوستوں نے اس پر ضرور عمل کرنا ہے اور اس ویڈیو کو آپ دوستوں نے آگے ضرور شیئر کرنا ہے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.